چھپنے کے بعد حضرت امام دنیا بھانے ہمارے پاس بہت کم آئیں گے, بہت کم آئیں گے, بہت کم آئیں گے, اور اس کو بہت کم آنا پڑے گا, بہت کم آنا پڑے گا, اس لیے کہ جو اس کو باہر کا کام کاج کرنا ہے. دینداروں, میں اپنی آوازوں میں کہہ چکا ہوں, آپ کو یاد کراؤں کہ آج سے 100 برس پہلے پاکستان کے اسلام آباد میں اس زمانے کا امام راج کرے گا, تخت پہ بیٹھے گا, اور یہ باتیں بھی کھنانوں میں لکھی ہوئی ہیں. میرے پاس اس کی تاریخ بھی ہے, ایئر بھی ہے, پیروں نے سب کچھ بتایا ہے, پیر نے اس کا دن بتایا, کون سا وار ہوگا, کون سا مہینہ ہوگا, کون سی تاریخ ہوگی, کون سا برس ہوگا, کہاں ہوگا, کتنے بجے ہوگا, یہاں تک کہا گیا کہ دوپہر کے 3 بجے.